ये तकरीबन 7-7.5 एकड़ के करीब जगह है। 7-7.5 एकड़। और आपको हैरत होगी कि ये 7.5 एकड़ ही वक्फ है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे वक्फ है। सही। सरकार के नाम पे ये जगह वक्फ कर दी है जब से ये खरीदी है। और ख्वाहिश और कोशिश यही थी, वैसे भी मालिक कायनात के वही हैं, तो मालिकों के हक में ही मिल्कियत जिंदगी में दे दी जाए तो बड़ा अच्छा होगा। मलकियत भी उनके नाम पे, भी उन्हीं के नाम, मतलब कि जो यहाँ पे कागजी एतबार से। अच्छा जी, क्या बात है। और ये बड़ी मेरे लिए हैरान कुन बात है। और ये मुझे बताएं कि मस्जिद जमकरान, मुझे इस हवाले से पता लगा था कि शायद ईरान में इस नाम से कोई मस्जिद है और आप उसी तर्ज पे इसको बनाना चाह रहे हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह, उसी तर्ज पे इंशाल्लाह ये वही तामीर होगी। ईरान के मुल्क में एक बड़ी खूबसूरत और जहाँ ज़ेब एक मस्जिद है जिसके दीदार के लिए, जिस पे जहाँ नमाज पढ़ने के लिए दूर दराज से दुनिया आती है। वो मस्जिद भी हुक्मन बनाई गई थी 329 हिजरी में, तो उसी की तर्ज पे, वो तो बहुत बड़े पैमाने पे है, मगर यहाँ वैसी मस्जिद होगी। और खुदा का यहाँ खास करम इंशाल्लाह ये होगा कि यहाँ मजहब की कैद से बालातर होके हर एक को खुदा की बारगाह में झुकने का मौका मिलेगा, एक बात। और दूसरी बात यहाँ ये होगी, अली हमजा भाई, मैं आपके चैनल के तवज्जुह से सबको बता दूं कि इस मस्जिद में इंशाअल्लाह लॉक नहीं होगा। किसी वक्त भी खुदा की बारगाह में कोई झुकना चाहे, जैसे होता है ना, नमाज पढ़ ली, अजान हो गई, फिर डर होता है कोई टूटिया ना ले जाए, कोई नलके ना उठा जाए, कोई लाइटें ना उठा के ले जाए। मैं कहता हूँ वो खुदा का घर आपने सही माने में करार नहीं दिया जहाँ से आपको किसी चीज के उठाए जाने का डर हो। तो इंशाअल्लाह यहाँ 24 घंटे दरवाजे खुले रहेंगे। अच्छा, मैं इस प्रोजेक्ट के हवाले से थोड़ा सा जानना चाह रहा हूँ कि जो आप बता रहे हैं कि 7 एकड़ आपने बताया। जी 7.5 7.5 एकड़। तो इसको किस अंदाज में तमीर किया जाएगा, क्योंकि इसका कुछ हिस्सा, कुछ रकबा मैं देख रहा हूँ कि तमीर हो चुका है और कुछ आप बता रहे हैं कि आप तमीर शुरू करने लगे हैं, ऐसी है जी? तो इसमें क्या क्या मतलब कि आप बता रहे हैं कुछ लोगों के रहने के लिए रिहाइश भी होगी, कुछ जो ये आज़ादार और कुछ ये जो लोग दूर दराज से मजालिस में शिरकत के लिए आते हैं उनके लिए यहाँ पे रिहाइश भी होगी इंशाअल्लाह। एक तो 3-3.5 हज़ार बंदों के लिए एक वक्त में नमाज पढ़ने की गुंजाइश होगी। ठीक है। मस्जिद के अंदर, मस्जिद के बाहर जो है वो इससे भी ज्यादा खैर से होगा। जहाँ तक रिहाइश का ताल्लुक है वो हमने ऐलान कर रखा है, कोई भी परदेसी लाहौर में आए तो उसके लिए ये जगह, खाना उसके लिए 1 दिन रहे, 2 दिन रहे, पाक रसूल का सदका इंशाअल्लाह हर वक्त उसको मुयस्सर होगा। इसके अलावा हमने एक मिलाद की, सरकार की इंतज़ार की एक जगह बनानी है जिसकी ज़ियारत हम आपको करवाएंगे। कुछ चीज़ें हमने तैयार करके रखी है, उनके लिए एक जगह बननी है। इसके अलावा 2-3 जगह और हैं और उसमें एक ख़ास जगह जो हमने रखी हुई है, एक एरिया इसमें रखा हुआ है कि कोई अगर बेघर है तो वो यहाँ आके अगर घर बनाना चाहे अपने लिए, तो वो मिल्कियत तो सरकार की है ना, उसको कोई उठा सकता है ना इसके लिए कोई मसला होगा। तो वो कोई बेघर अगर अरसे दराज से है और उसके पास इतने पैसे हैं कि वो अपना छोटा सा घर बना सकता है, उसको भी ऑफर करेंगे वो यहाँ आए, मगर उसको यहाँ आने वाले मेहमानों की खिदमत जरूर करना होगी, इतनी सी शर्त होगी। अच्छा, ये इंतजार के हवाले से आपने बात की, तो हज़रत इमाम मेहदी के हवाले से आप बात कर रहे हैं जी? और इस हवाले से तमाम लोगों का ही इस पे तो इत्तेफाक है कि उनका ज़हूर होना है। कुछ लोगों का इस पे इख्तिलाफ है कि कुछ लोग कहते हैं कि वो मौजूद हैं और वो ऐलान करेंगे, और कुछ लोगों का ख्याल है कि वो दोबारा से जो है बाकायदा तौर पे पैदाइश होगी। तो मुझे बताएं कि आपने बताया कि हमने उन्हीं के लिए ये वक्फ कर रखी है और उनके इंतज़ार में, और मैं कुछ अंदर ज़ियारात देखी तो मैंने देखा कि कुछ तख्त तैयार किए हुए हैं, कुछ जो हैं आप लोगों ने इस तरह के तोहाइफ और उनके लिए चीज़ें। तो मुझे ये थोड़ा सा जानना चाह रहा था कि इतना यकीन कामिल कि उन्होंने आना है तो हमने उनकी आने से पहले उनकी तैयारी करनी है। तो अब मैं छोटा सा जुमला इंतज़ार के हवाले से कहूँगा। इंतज़ार इंसान के अंदर ऐसी खूबसूरत कैफियत में रख दिया गया है कि जिसके बगैर मौत है। यानी एक सांस हमारे अंदर से निकल रही है तो दूसरी सांस इंतजार में है, तीसरी निकल रही है तो चौथी इंतजार में। इंतजार ही जिंदगी है। रात को हमने खाना खाया, हमें कोई और कहे कि और खाओ, हम कहेंगे नहीं, अब हम सुबह का इंतजार है। सुबह खाना खाया, शाम का इंतजार है। नौकरी की, आखिर में तनख्वाह का इंतजार है। कारोबार किया, मुनाफे का इंतजार है। अक्द किया, नस्ल के बढ़ने का इंतजार है। यानी हर चीज में इंतजार जिंदगी में लाज़िम मलज़ूम है। तो क्या खूबसूरत हो। एक जगह मैंने पढ़ा कि जिनको हक का इंतजार होता है, खुदा उनको झूठे इंतजार से मुबर्रा कर देता है, बेनियाज कर देता है। तो इसी इंतजार की कैफियत में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान ज़ीशान है, मेरा फर्जंद जरूर आएगा। किताब का नाम है अल-कौल अल-मुअतबर फिल इमाम अल-मुंतज़िर। ताहिर कादरी साहब ने यह किताब तहरीर की है और इसमें एक जो हदीस है, वैसे तो बहुत कुछ इन्होंने लिखा है कि मेरे फर्जंद का इंतजार करना और जब उसका ऐलान हो तो मैं बर्फ पे चल के क्यों ना जाना पड़े उसके पास पहुंच जाना। तो उसके जिनके इंतजार के लिए उन्होंने फरमाया
اور ان کے اگر انتظار میں آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا اتنا یقین کامل ہے، آپ نے چیزیں تیار کر کے رکھی ہیں، اس کے پیچھے بھی ایک چیز ہوتی ہے. جیسے آپ لوگوں کا انتظار تھا، ہم نے کچھ نہ کچھ نیاز، تبرک، لنگر کا اہتمام کیا ہوا تھا. اگر انتظار ہی نہ ہوتا تو اہتمام کیسے کرتے؟ دوسری بات، آپ سے مسلسل رابطے میں تھے، جی کہاں پہنچے، جی کب آئیں گے، جی یہ ایک امید ہے، یہ ایک آس ہے جو انسان کو زندہ رکھتی ہے. تو اس چیز نے کہ آپ آ رہے ہیں اور مسلسل ہماری آنکھیں آپ کی راہوں کو دیکھ رہی تھی کہ ٹی وی چینل والے دوست اب آپ تشریف لا رہے ہیں، اس چیز نے ہمیں مطلب اس لیول پہ کھڑا کیا. ہم نے یہ کچھ سیٹنگ کی، کچھ جگہ کی، تو انتظار نے ہمیں اس لیول پہ لا کے کھڑا کیا. تو اگر اسی چیز کو سرکار کے انتظار کی طرف موڑیں گے تو یقین کیجئے یہ جو انتظار گاہ بنی ہے، میرا ایمان ہے اگر معرفت کی اینک سے دیکھا جائے انسان کو گناہوں سے بچاتی ہے. مثلا آنے والے نے آنا ہے، اور احادیث رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں لکھے اچانک آئیں گے وہ. جس طرح موت کا انتظار کرتے ہو اس طرح میرے فرزند کا انتظار کرنا. جس نے آنا ہی اچانک ہو تو کیسے ہو سکتا ہے کہ ہر وقت ان کی انتظار گاہ سامنے ہو اور انسان کسی کوتاہی میں مبتلا ہو جائے؟ تو یہ گناہوں سے بچنے کا بھی ایک خوبصورت، رسالت پناہ کے فرمان کا بھی ایک خوبصورت ادراک ہے. اور خصوصاً ایک اہم چیز کہ میرا ایمان ہے کہ جب ایسی چیزوں پہ نگاہ انسان کی پڑتی ہے تو ایک عجیب سی روحانی کیفیت اندر سے جاری ہوتی ہے، کیونکہ یہ منسوب ہے نا. ایک عام کاغذ ہمارے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا، اگر اسی کاغذ پہ بسم اللہ لکھ لی جائے تو وہ کاغذ ہمارے لیے بہت احترام کے قابل بن جاتا ہے. حالانکہ ڈائری ایک، کاپی ایک، لیکن اس کاغذ پہ بسم اللہ نے اس کا مقام بلند کر دیا. بلکہ میں یہاں آپ کے چینل کے توسط سے خوبصورت بات کرنے لگا، مسلمانوں اپنا مقام پہچانو. یسد بخاری اس نیو ٹی وی چینل کے توسط سے اعلان کر رہے ہیں اپنا مقام پہچانو. تم نہ ڈرا کرو کہ تم جہنم میں جاؤ گے، جہنم میں جاؤ گے، جنت کی لالچ اتنی مت کرو. فرمان رسول کو پہچاننے کی کوشش کرو، محشر کے دن صاحبان فخر میں شمار ہونے کی کوشش کرو. اگر ایک عام کاغذ پہ لکھی ہوئی بسم اللہ کو ایک عام بندہ زمین پہ نہیں پھینک سکتا تو اللہ جس دل میں بسم اللہ لکھی ہوگی جہنم میں کیسے پھینکے گا؟ اپنا مقام بلند کرنے کی. بالکل ایسی ہے. اور میں چاہ رہا تھا ہم کچھ زیارات بھی اپنے دیکھنے والوں کو دکھائیں، اور یہ علم کے حوالے سے، کیونکہ میں نے تو خود اتنا جو ہے بڑا علم نہیں دیکھا. اس کی کیا ہائٹ ہے؟ یہ تقریباً 72 فٹ ہے جی. 72 فٹ. 72 فٹ. اور کیا آپ کا اندازہ ہے، آپ چونکہ بہت زیادہ جو ہے ٹریول بھی کرتے ہیں، بہت زیادہ جگہ آپ نے مجالس میں جا کے جو ہے وہاں پہ لیکچرز بھی دیے، تو آپ نے اس سے پہلے 72 فٹ کا علم دیکھا ہے؟ کچھ سندھ میں شاید دیکھی ہوں، پنجاب میں نہیں ہے. میں ابھی تک نگاہ ہو سکتے ہوں. بڑی عقیدت ہے لوگوں کی جی. اور لیکن میں چونکہ نہیں دیکھا، اور آپ بھی بتا رہے ہیں کہ آپ کی نظر سے نہیں گزرا. جی میں نہیں دیکھا. صحیح. اچھا مجھے ایک چیز بتائیں، بہت سے لوگوں نے یہ سیاہ رنگ کا علم جی جو ہے وہ لگایا ہوتا ہے، یہ میں دیکھ رہا ہوں سفید رنگ کا علم ہے، اس کی کیا تھوڑا سا اگر آپ بتا جائیں؟ سفید رنگ امن کی علامت ہے، محبت، بھائی چارے کی علامت ہے. ہماری کتابوں میں لکھا ہے جناب ابراہیم علیہ السلام کی طرف سے جو علم مسلسل سفر کرتا ہوا سرکار رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچا تھا، وہ سفید تھا. اچھا. اور سرکار نے اپنے ایک صحابی جناب بریدہ کو حکم دیا تھا مدینے کی گلیوں میں پھرا کے اس پرچم کو دنیا والوں کو بتاؤ کہ مصطفیٰ امن کے علم بردار ہیں. ہمارے گھر کا پرچم محبت اور امن والا ہے. تو یہ سفید پرچم اسی کی دلیل ہے. اور اس ضمن میں یہ کتابوں میں لکھا ہے جب فرزند رسول یعنی امام مہدی علیہ السلام تشریف لائیں گے انشاءاللہ، جب وہ مکے میں سفید پرچم نصب فرمائیں گے، وہ ایک علامت بن جائے گی امن کی، اور ایسی علامت بن جائے گی کہ پوری روئے زمین پہ اس کی خوشبو پھیل جائے گی، کیونکہ یہ پرچم ہی ایسا ہے. جب اس کی خوشبو پھیلے گی اور پھر ان کے آنے پہ کتب میں لکھا ہے اعلان بھی ہوگا، خاص طور پہ آسمان سے ندا آئے گی وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا، کہہ دیجئے حق آ گیا اور باطل مٹ گیا. اور اس کے علاوہ جب لکھا ہے سرکار آئیں گے، یہ اہل سنت علماء نے بھی اپنی خطابوں میں لکھا ہے سرکار کے سر پہ بادل نے سایہ کیا ہوگا اور آواز آئے گی ھذا خلیفۃ اللہ، یہ اللہ کے خلیفہ ہیں، ان کی بات سنو اور ان کی اطاعت کرو. تو یہ امن کی علامت، یہ وہ پرچم ہے جو انشاءاللہ وہ لگائیں گے. میں چاہ رہا ہوں کہ ذرا ہم قریب جا کے علم کو دیکھیں بھی، اور پھر جو زیارات ہیں وہ بھی دیکھتے ہیں ضرور. مختلف لوگ سیاہ رنگ کا جو ہے علم، اس پہ چادر سیاہ رنگ کی ہوتی ہے، آپ بتا رہے ہیں کہ آپ نے سفید رنگ کا یہ علم ہے، سفید چادر موجود ہے، کچھ لوگ ہرے رنگ کا بھی علم. تو اس کی تھوڑی سی مجھے تفصیل بتائیے گا کہ اس کی عقیدت مناسبت کیا ہوتی ہے، کہ آپ سیاہ رنگ کا ہی کیوں علم لگا رہے ہیں، یا سفید رنگ کا کیوں لگا رہے ہیں، یا گرین رنگ کا کیوں لگا رہے ہیں؟ یہ سیاہ جیسے آپ نے اور میں نے سیاہ کپڑے پہنے ہیں یا یہ پرچم لگے، یہ سوگ کی علامت ہے، سوگ غم کی علامت ہے، ایک دکھ کی علامت ہے. عرب کے رواج میں بھی کہیں کوئی ناحق قتل ہو جاتا تھا تو سوگ کی علامت کے طور پر یہ لباس یہ اس سوگ میں شامل ہونے کے لیے سیاہ علم ہوتا ہے. جی. سفید تو امن کا ہے.
امن کا ہے. اور ہرا بھی اور میں یہاں ایک بات کرنے کے بعد ہرے کا بتاتا ہوں. میرا دل مانتا ہے علی حمزہ بھائی انشاءاللہ جب سرکار امام مہدی علیہ السلام تشریف لائیں گے یہ ویسے کالے پرچم سفید پرچم میں تبدیل ہو جائیں گے. میرا دل مانتا ہے کیونکہ امن کا دور ہو جائے گا, محبت کا دور. اور یہ بھی چیز کتابوں میں لکھی ہے جب سرکار آئیں گے تو کربلا کا سو ختم ہو جائے گا. اس لیے دعاؤں میں ہم کہتے ہیں کہاں ہے خون حسین کا بدلہ لینے والا, جب وہ آئیں گے تو دور بدل جائے گا. اب آپ نے چونکہ سبز پوچھا ہے, سبز رسول رسالت پناہ امام الانبیاء فخر الانبیاء تاجدار انبیاء سلطان الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی قدر سے منسوب ہے. تو سبز علامت یہ بھی ایک محبت کی اور ایک کشش کی علامت سمجھا جاتا تھا عرب میں.